بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے لائی ہوں طب نبی کا ایک بہت ہی بہترین نسخہ۔ آج کل جو ایسا موسم ہوا ہے کہ سب کو ٹینشن بھی پھیلی ہوئی ہے، ایک وائرس ہے جو ہر کسی کو بخار، نزلہ، زکام، جسم میں درد، اس کے لیے میں نے ایک نسخہ تجویز کیا ہے، وہ یہ ہے۔ سب سے پہلے ہم لیں گے کشتی شیری۔ یہ جسم میں ہر قسم کا بخار اور درد کے لیے ہے۔ چھوٹے بچوں کو ہم دیں گے 1 ٹی اسپون، تقریباً اس سے تھوڑا زیادہ، اور پانی میں ملائیں گے۔ آدھا گلاس پانی میں اس کو ملائیں گے۔ اگر کسی کو بخار ہے بہت زیادہ یا درد ہو رہی ہے جسم میں، تو اس کے لیے یہ بہت ہی بہترین دوا ہے۔ اور اگر بڑے لیں گے تو وہ 1 چائے کا چمچہ بڑا والا، یہ تو ٹی اسپون ہے، اس سے ایک بڑا آتا ہے، وہ 1 چائے کا چمچہ اس میں ڈالیں گے پانی میں اور پئیں گے کھانے کے آدھا گھنٹے بعد۔ اس کے بعد اگر کسی کو بہت زیادہ سینہ اس کا خراب ہے، بلغم ہے اور کھانسی ہو رہی ہے، تو اس کے لیے ہم لیں گے اولیو آئل، زیتون کا تیل۔ اس میں ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ یہ ہم لیں گے 1 ٹیبل اسپون۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زیتون کے تیل میں شفا ہے۔ اگر ہم یہ استعمال کریں گے انشاءاللہ چند ہی دنوں میں ہمیں بیماری سے چھٹکارا مل جائے گا۔ یہ تقریباً اتنا، اس سے تھوڑا زیادہ۔ اگر بڑے لیں گے تو ہم یہ فل لیں گے۔ اگر بچوں کو پلانا ہے تو 1 ٹی اسپون ہم بچوں کو پلائیں گے۔ یہ میں اس میں واپس ڈال دیتی ہوں۔ اور یہ ہے شہد، یہ بھی ایک بہترین دوا ہے طب نبی میں۔ اس میں ہر بیماری کا علاج ہے، اس کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا ہے۔ یہ اگر کسی کو پیٹ میں کوئی مسئلہ ہے، اس کے لیے، بخار کے لیے، سینے میں جلن اور سینہ جو خراب ہے، بلغم وغیرہ ہے، کھانسی ہے، اس کے لیے ایک بہترین دوا ہے۔ یہ 1 ٹیبل اسپون آپ لیں گے کھانے کے بعد، 1 گلاس پانی میں ڈالیں گے کھانے کے آدھا گھنٹے بعد۔ انشاءاللہ جو بھی بیماری آپ کو ہے، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو یہ نسخہ پسند آئے تو اس کو ضرور آپ استعمال کریں، دوسروں کے ساتھ بھی یہ شیئر کریں، کیونکہ آج کل سب کو اس دوائیوں کی ضرورت ہے۔ یہ ڈاکٹروں کے پاس جانے سے بھی ڈرتے ہیں، تو انشاءاللہ اس سے بہت ہی فائدہ ہوگا۔ اور یہ نسخہ اگر آپ کو پسند آئے تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔